जी हजरत। जी बोलिए, मैं काम में थोड़ा मशगूल था, हाथ फंसा हुआ था। अच्छा अच्छा, आप फ्री हो गए? जी बोले। जी, एक साथी ने आपका नंबर दिया था एमपी से काम करने वाले से। मैं अपने गांव में था तो नमाज कहाँ से हैं आप? जयपुर से हूँ। जयपुर राजस्थान। हाँ हाँ, जयपुर राजस्थान। तो मैं यहाँ अभी कुछ दिन पहले ही आया हूँ, काम मेरा यहाँ लगा है। तो यहाँ एक मस्जिद। कहाँ पे गए हैं आप? जयपुर राजस्थान आया हूँ मैं अपने बिहार से। बिहार से? हाँ, तो क्या नाम बिहार है में यहाँ? कहाँ से आप? दरभंगा। अच्छा अच्छा, बोलिए। हाँ, तो यहाँ मैं मस्जिद में नमाज पढ़ने गया तो मैं वहाँ पहले खड़े हो जाते था तो मैं खड़ा हो गया और बाकी सब बैठे रह गए। तो उन्होंने नमाज के उस वक्त मुझे डांट के और बैठाया और बाद में जो है मेरी क्लास भी ली है। ये मौलाना साहब भी बोले कि किसने बताया तुम्हें ये सब करने के लिए? तो बोले हमारे गांव में तो ऐसे ही पढ़ते थे, यहाँ तो मैं पहली बार देख रहा हूँ कि सब बैठे हुए हैं। और तो बोले कि तुम आइंदा से खड़े मत होना, नहीं तो इस मस्जिद में नमाज पढ़ने नहीं आना। मैं बोला ठीक है भाई, मैं बात कराऊंगा, आपकी हिम्मत है अगर बात करने की तो साबित करके दिखाओ। तो अभी ये लाइन पर हैं, इनसे बात करें। हाँ हेलो मौलाना साहब, बात करें। हाँ, बात कर रहा हूँ। मैंने जो हदीस आपको बताया था कि देवबंद की किताब में भी लिखा हुआ है कि हय्या अलस सलाह पर ही खड़ा होना है। फतवा दारुल उलूम में लिखा हुआ है। ये ऐसा है क्या हजरत? असल में दरअसल बात ये है कि आपको मैं पूरे दलाइल और हक़ाइक़ से बात करके बताऊं। ये जो खड़े होते हैं शुरू में, जिसके इमाम साहब भी खड़े हो गए और मुक्तदी साहब भी खड़े हो गए, ये इमाम की इक्तदा करते हुए लोग पहले खड़े हो जाते हैं, क्योंकि इमाम साहब अगर खड़े हो जाएं और मुक्तदी बैठे रहें तो ये बेअदबी की बात है। लेकिन असल ये है कि क़द क़ामतिस सलाह जब बोला जाए उस वक्त खड़े हों। लेकिन अहले देवबंद के नज़दीक ये शुरू से चला आ रहा है कि इमाम साहब खड़े हैं तो अब सब लोग खड़े हो जाते हैं। लेकिन इमाम अबू हनीफा ही के मानने वाले जैसे हमारे बरेली भाई लोग हैं, इन लोगों का बड़ा मामूल है कि वो जब मोहम्मद रसूलुल्लाह कह लेते हैं अशहदु अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह, उसके बाद हय्या अलस सलाह पे लोग खड़े होते हैं। लेकिन बेहतर ये है कि क़द क़ामतिस सलाह पे या उसके बाद खड़ा हुआ जाए, ये असल है, समझ गए। लेकिन चूँकि हम लोगों का मामूल चला आ रहा है, ये अफजल है। सुन्नत और कोई वाजिब और कोई फ़र्ज नहीं है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह और हय्या अलस सलाह के बाद खड़ा हुआ जाए। हाँ, ये अफजल है। अफजल क्या है, पहले खड़ा होना कि बाद में जो जैसे बरेली खड़े होते हैं वैसे? बरेली हज़रात जो खड़े होते हैं। हेलो मुजस्सिर भाई, ये मौलाना साहब को ये जो मैंने किताब अभी भेजा हूँ दुर्र मुख्तार। अच्छा, दुर्र मुख्तार ये देवबंद में भी मोतबर है और हमारे बरेली में भी मोतबर है। ये दुर्र मुख्तार से ही आपको बता रहा हूँ, मैं पढ़ के सुना रहा हूँ। आप जो बता रहे हैं सही एतबार से जायज़ है, समझ गए मौलाना? जी बोलिए। इकामत शुरू होते ही खड़े होना फिक़ही एतबार से जायज़ है, लेकिन अफजल नहीं। अगर इमाम शुरू से खड़े हों तो मुक्तदी भी खड़े हो सकते हैं, लेकिन अफजल सलाह पर खड़ा होना ज़्यादा बेहतर नहीं, बल्कि वो क़द क़ामतिस सलाह पे खड़े हों या उसके बाद खड़े हों। अच्छा बोलिए मौलाना साहब, अब मेरी बात भी ज़रा मुकम्मल होने दें, ज़रा बात सुकून से इत्मीनान से समझे मसला क्या है। ये जो आप कह रहे हैं इमाम खड़े हो तो इमाम के इक्तिदा में खड़े हो, तो यहाँ पर जो दुर्र मुख्तार में है, मुअत्ता इमाम मोहम्मद में है कि हय्या अलस सलाह या हय्या अलल फलाह पर खड़ा होना है। क़द क़ामतिस सलाह पर और उसके बाद खड़े होने की किसी किताब में मौजूद नहीं है। और जो हय्या अलस सलाह पर खड़े होने की बात है तो इमाम के लिए भी है, मुक्तदी के लिए भी है। तो बिला वजह क्यों इमाम सुन्नत के खिलाफ और एक मुस्तहब अमल के खिलाफ इमाम क्यों खड़ा होगा? जब इमाम खड़ा होगा तो मुक्तदी को भी, जब इमाम सुन्नत के खिलाफ चल रहा है, मुक्तदी को सुन्नत के खिलाफ चलने की किसने कहा? और ये बुखारी शरीफ में है, ये जब तक मुझे ना देखो, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, बुखारी शरीफ में है बाबुल इकामत में, कि जब तक मुझे ना देखो मुझे तब तक खड़ा मत होना। उम्दतुल कारी शरह बुखारी में इसके शरह में लिखे हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हय्या अलस सलाह के वक्त मस्जिद में तशरीफ लाते थे और तमाम सहाबा उसी वक्त खड़ा होते थे नबी की ताज़ीम के लिए।
چونکہ آپ کے دیوبندی مسلک میں دیوبندیوں نے جو نئی شریعت بنائے ہیں جس میں کہا گیا ہے کہ کسی کی تعظیم کے لیے کھڑا نہیں ہونا، تو اپنی شریعت کو بچانے کے لیے ایک سنت کے خلاف غلط رواج دی جا رہی ہے، یہ ہمارا کہنا ہے۔ صحیح، اپنی شریعت نہیں ہے، یہ بھی قرآن حدیث سے ثابت ہے۔ ہاں، اس طرح کسی بھی تہمت لگانا کہ اپنی شریعت ہے، یہ تہمت لگانے والا اپنی گریبان میں جھانکنے کی بات۔ نہیں، تبھی تو آپ لوگ سنت کے خلاف بلا وجہ مسلمانوں کو غلط بات ہے، غلط بات ہے، بات کرنے کا انداز آپ کا غلط ہے کہ اپنی شریعت کسی کے بات کی تھوڑی ہے، دیوبندی کے بریلوی کی بات کی تھوڑی ہے۔ سنت سے ثابت ہے حی علی الصلاح پر کھڑا ہونا، تو آپ نے نئی شریعت ہی اپنایا، آپ لوگوں نے بلا وجہ کہہ رہے ہیں۔ مناسب نہیں ہے، میں آپ کو حوالہ بھیج دیتا ہوں، آپ سمجھ لیجیے۔ تو نہیں، آپ حوالہ سے بات کیجئے، اب یہ ان کو سمجھانا ہے، پھر یہ کب ملیں گے، پھر آپ دوبارہ کال نہیں اٹھاؤ گے، کیونکہ میں جانتا ہوں یہ جو کر رہے ہیں ان کو کرنے دیجیے۔ ان کو کیوں ہماری مسجد میں بلا وجہ کوئی دیوبندی آ کر ہماری مسجد میں انتشار کیوں پھیلائے گا؟ بلا وجہ کوئی بھی دیوبندی کو ہم اپنی مسجد میں نماز پڑھتے ہیں، تو میں ان کو کہوں گا کہ آپ جائیں، جس طریقے سے وہ لوگ نماز پڑھتے ہیں آپ پڑھیں، آپ کی نماز ہو جائے گی۔ دیکھیے، ایک تو آپ لوگ بدعتی کہتے ہو، مشرک کہتے ہو، پھر مشرک کے پیچھے نماز پڑھنے کیوں بھیجتے ہو اپنی عوام کو؟ اپنی عوام کو منع کر دو کہ بریلویوں کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، تو دیکھا جائے گا ساری دنیا میں دیوبندی۔ ایسا نہیں کہا جاتا کہ آپ کے پیچھے نماز نہیں ہوگی، آپ لوگ کہتے ہیں کہ فلاں کے پیچھے نماز نہیں ہوگی۔ ابھی 2 دن پہلے ایک مفتی سے بات ہوئی، 2 دن پہلے مفتی کو ہو سکے لائن پہ آپ لیجئے، میں نمبر بتا رہا ہوں، وہ مفتی خود کہہ رہے بریلویوں کے جمعہ تک بھی پڑھنا نہیں ہے، اگر جمعہ نہیں بھی ملے تو ظہر پڑھ لے، گھر میں پڑھ لے، پھر بھی بریلویوں کے پیچھے نماز نہ پڑھے، ایسا سخت فتویٰ دے رہے دیوبند سے۔ اور آپ لوگ بلا وجہ دیوبند اتنا انتشار کا شکار ہے بریلویوں کے تعلق سے، مشرک بھی کہتے ہیں، قبر پجوا کہتے ہیں، اس کے باوجود آپ نماز پڑھنے آتے ہیں اور پھر اپنا طریقہ یہاں پر مسجد میں بلا وجہ۔ کسی کے اوپر انگلی اٹھائی جاتی ہے، وہ بھائی صاحب وہ آپ کو مقولہ معلوم ہے نا کہ بغیر آگ لگے دھواں نہیں ہوتی، تو آپ کو مشرک کیوں کہا جاتا ہے، قبر پجوا کیوں کہا جاتا ہے، آپ لوگ خود جانتے ہوں گے۔ وہ جانتے، ہم جانتے ہیں، آپ لوگوں کے پاس ایک بھی دلیل نہیں، صرف کہتے ہیں اور بھاگتے ہیں۔ ابھی بھی اگر آپ کو پوچھوں کہ ایک بھی آپ شرک ثابت کریں، اگر ثابت نہیں کر رہے، بلا وجہ کہہ رہے ہیں، حدیث میں کتنی وعید ہے، کسی کو بلا وجہ کافر و مشرک کہنا کفر اور شرک کا فتویٰ پلٹتا ہے۔ اگر کہنے والا دوسرے کو کہہ رہا ہے، دلیل کے ساتھ کہہ رہا ہے، تب تو ٹھیک ہے، آپ دلیل سے کہیے۔ ہمارے شرک ہونے، مشرک ہونے کی کون سی دلیل آپ کے پاس ہے؟ کافر مشرک نہیں کہتا، یہ آپ لوگوں نے اپنے ذہن میں بیٹھا رکھا ہے۔ بتائیے، آپ لوگ یا رسول اللہ کہنے کو شرک مانتے ہیں، حاضر و ناظر کے عقیدے کو آپ شرکیہ مانتے ہیں، علم غیب کے عقیدے کو آپ لوگ شرکیہ مانتے ہیں۔ خود آپ کے بڑے حاضر ناظر ہیں کیا؟ ذوالفقار نقشبندی خود کہہ رہا ہے بریلویوں کا عقیدہ ہے کہ نبی حاضر ناظر ہے اور یہ شرکیہ عقیدہ ہے۔ بالکل ہے، حاضر ناظر کا عقیدہ بریلویوں کے تعلق سے حاضر ناظر کے کون سا عقیدہ کس طرح جانتے ہیں؟ ناظر نہیں ہے، ہاں، اللہ کے علاوہ کوئی ذات حاضر ناظر نہیں ہے۔ اللہ حاضر ناظر ہے تو مضمون نہیں ہوتے مدینے میں۔ اللہ حاضر ناظر ہے، کون سی کتاب میں آپ نے پڑھا؟ بالکل، اللہ ہر جگہ حاضر ہے، بالکل نہیں ہے۔ اللہ کے جو شہرک سے زیادہ قریب ہے، تو شہرک سے زیادہ قریب ہے اس کو حاضر ناظر کہتے ہیں۔ رسول اللہ کہاں حاضر ناظر ہے، بولیے؟ ہاں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس اعتبار سے حاضر ناظر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ شریف میں قبر اطہر میں آرام فرما رہے ہیں اور ساری امت کو وہیں سے دیکھ رہے ہیں، امت کے حال سے واقف ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم، اس کے بارے میں خود قاسم نانوتوی صاحب، یہ تحذیر الناس، خود دیوبند کی کتاب سے یہ میں ثابت کر رہا ہوں، تحذیر الناس میں لکھا ہوا ہے النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم اولا بمعنی اقرب، یعنی سب سے زیادہ قریب، سب سے ہر چیز سے زیادہ ہمارے قریب ہے ہمارے نبی، اولا بمعنی اقرب۔ حاضر ناظر تو نہیں ہوا حضرت، تو قریب جو سب سے زیادہ قریب، ہر امت سے قریب، اس کا مطلب حاضر ناظر تو نہیں ہوا حضرت۔ تو حاضر کا مطلب نکالتے رہتے ہیں آپ لوگ، دیوبندی کو وار کرتے ہیں۔ ہاں، تو آپ بتائیے حاضر ناظر کا آپ کہہ رہے ہیں اللہ حاضر ناظر، اپنے قبر میں کیسے ہوتے؟ جی، قبر اطہر میں کیسے ہوتے؟ وہ قبر اطہر میں جسم کے ساتھ ہے اور جس میں 50 جگہ میلاد ہو رہا ہے، آپ میں ہر مجلس میں حضور پہنچ جا رہے ہیں، پہنچ جانا ضروری لازم میں کھڑے ہو جا رہے ہیں، پہنچنا ممکن ہے۔ لوگوں کو عوام کو الجھا کے رکھے ہوئے ہیں، عوام کو آپ الجھا رہے ہو، آپ عقیدے خلاصہ سمجھو، آپ اپنے عقیدے پر عمل کرنے دیجیے نا، آپ ٹینشن میں رہیے، ان کو ٹینشن میں شرکیہ کفریہ عقیدہ کا میرے مسجد میں مت آنا۔ مولوی صاحب
इतना उलझाने की शिकायत मत कीजिए। बेसब्र मत हो जाइए। अरे मुदस्सिर भाई, आपके मौलाना तो बिल्कुल बेसब्र हो जा रहे हैं। जरा सब्र के साथ इत्मीनान से बात करें। देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप लोगों का अकीदा सुनिए, अलग है, हमारा अकीदा बिल्कुल, हमारा अकीदा बिल्कुल साफ साफ है। आप न कीजिए, ये जो कर रहे हैं उनको करने दिया जाए। आपको ये मालूम नहीं, अरबी लुगात में हाजिर और नाजिर उसको कहा जाता है जिसका जिस्म हो, और अल्लाह जिस्मानियत से पाक है। अल्लाह को हाजिर नाजिर कह रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आपका अकीदा अल्लाह जिस्म रखता है, और ये गुमराह अकीदा है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाहि अलैहि फिरकाए मुजस्समा को काफिर कहा। फिरकाए मुजस्समा आप लोग हैं, क्योंकि अल्लाह को हाजिर नाजिर कह रहे हैं। एक मर्तबा हाजिर उसको कहते हैं, सुनो मौलवी साहब, लुगात में हाजिर उसको कहते हैं जो जिस्म रखता हो, और नाजिर उसको कहते हैं जिसको आंखों की पुतली हो। आंखों की पुतली उसको कहते हैं नाजिर, और हाजिर कहते हैं जिसका जिस्म हो। और अल्लाह ताला ये दोनों चीजों से पाक है, इसलिए अल्लाह के लिए लफ्ज हाजिर और नाजिर का इस्तेमाल नहीं होगा। अल्लाह शाहिद व मौजूद है, अल्लाह का लफ्ज अल्लाह के लिए इस्तेमाल होगा, अल्लाह शाहिद व मौजूद। और नबी के लिए हाजिर और नाजिर लफ्ज हम कहते हैं क्योंकि नबी जिस्म रखते हैं। आंखों के पुतली भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी, इस वजह से हुजूर को हाजिर व नाजिर किस लिहाज से कहते हैं? हर जगह जिस्म के साथ हर वक्त मौजूद, इस लिहाज से हम नहीं कहते। हम कहते हैं हुजूर जिस्म जिस्मानियत के साथ मदीना शरीफ में कब्र अतहर में आराम फरमा रहे हैं, और सारी उम्मत को हुजूर देख रहे हैं, और सारी उम्मत के लिए अल्लाह ताला गवाह बनाया हुजूर को, शाहिदा व मुबश्शिरा व नज़ीरा। अल्लाह के नबी हर वक्त हर आदमी को देख रहे हैं, हर उम्मत को देख रहे हैं, तभी तो उम्मत का गवाह है। कोई दलील है इस पे? फकैफ़ इज़ा जिअना मिन कुल्लि उम्मतिन बिशहीदिन व जिअना बिका अला हाउलाइ शहीदा। और अल्लाह ताला जितनी जगह फरमाया अलम तरा, क्या आपने नहीं देखा? और वाइज अखज़ना मीसाकन नबीना, ऐ नबी आप याद करो कि नबियों से अल्लाह ताला मीसाक लिया। तो याद करो उसको कहा जाता है जो पहले देखा हो वाक़िया, उसको कहा जाता है ऐ नबी आप याद करो। क्या उल्टा पुल्टा ये सारे मुहद्दिसीन को उल्टा पुल्टा कह रहे हैं। मैं एक दो नहीं 10 तफासिर से साबित करूंगा। मौलाना साहब, आज कोई आम इंसान से पंगा नहीं लिया। आज आप मौलाना साहब, आपको मुताला नहीं है, आपको देवबंद की किताब भी जानते नहीं। तफसीर कश्शाफ देखिए, तफसीर रूहुल मानी देखिए, उसके अंदर वाइज अखज़ना का मतलब पढ़िए। वाइज आप बयान कीजिए, आप खुद बोलिए उल्टा पुल्टा है ये। कुरान में अल्लाह का फरमान है, वाइज अखज़ना मीसाक़ल लज़ीना ऊतुल किताब लतुबय्यिनुन्नहु लिन्नासि वला तक्तुमूनहु। इस आयत आप तर्जुमा कीजिए, वाइज का तर्जुमा कीजिए। और जब ऐ नबी याद करो, जब अल्लाह ताला ने मीसाक लिया, तो याद किसको कराया जाता है? जो वाक़िया देखा हो। तो मीसाक के वक्त में अल्लाह के नबी देख रहे थे। आदम अलैहिस्सलाम को बनाया जा रहा था, आदम अलैहिस्सलाम को बनाया जा रहा था, उस वक्त भी हमारे नबी देख रहे थे आदम अलैहिस्सलाम को। इसलिए हुजूर फरमाते कुन्तु नबिय्यन व आदम बैनल माइ व तीन, मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम अलैहिस्सलाम मिट्टी और पानी के दरमियान थे। इस जमाने में नहीं ना हो रहा है भाई, हर जमाने में जब साबित हो रहा है, हर जगह अल्लाह फरमाता है वाइज अखज़ना मदीने शरीफ अपने कब्र अतहर में फिर कह रहे हैं हासिल। इस वक्त भी कब्र अतहर में सारी उम्मत को देख रहा है, तभी तो उम्मत के अमाल की गवाही देंगे। बुखारी शरीफ में पढ़ी है, हयाती खैरुल लकुम ममाती खैरुल लकुम। हुजूर फरमाते हैं कि मेरी हयात भी तुम्हारे लिए खैर है, मेरी वफात भी तुम्हारे लिए खैर है। सहाबा पूछे हैं कैफा या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह आपकी वफात कैसे खैर है? तो हुजूर फरमाते हैं कि मेरी वफात के बाद भी मैं तुम्हारे अमाल को देखूंगा, और तुम्हारे अच्छे अमाल का मैं अल्लाह का शुक्र अदा करूंगा, और तुम्हारे बुरे अमाल पर मैं इस्तिग़फ़ार करूंगा। तो हमारे अच्छे बुरे अमाल हुजूर देख रहे हैं, इसलिए हुजूर देखने के लिहाज से हाजिर और नाजिर है। हुजूर जिस्म रखते हैं, इसलिए हुजूर हाजिर नाजिर है। अल्लाह हाजिर और नाजिर नहीं, अल्लाह शाहिद व मौजूद है, क्योंकि हाजिर उसको कहते हैं जो जिस्म रखता हो। आप हाजिर और नाजिर का अकीदा आप तो अल्लाह के लिए कह रहे हैं, इसका मतलब है आप जिस्म के कायल है, और अल्लाह के जिस्म के कायल शख्स को काफिर कहा जाता है। अबू हनीफा रहमतुल्लाहि अलैहि फिरकाए मुजस्समा को काफिर कहा, और उलमाए देवबंद भी फिरकाए मुजस्समा है, जैसा कि आपने कहा कि अल्लाह हाजिर और नाजिर है। किसी भी किताब में पहले किसी भी अकाबिर की किताब में अहले सुन्नत के उलमाए देवबंद से पहले की, उलमाए बरेली भी देवबंदी इख्तिलाफ से पहले की सारी किताबें उठाइए, कहीं भी अल्लाह के लिए लफ्ज हाजिर और नज़ीर का इस्तेमाल नहीं हुआ। बताइए मौलाना साहब।
تو حاضر و ناظر کا جو عقیدہ ہے نا، ہمارا عقیدہ بالکل اسلام کے مطابق ہے. حاضر و ناظر کا عقیدہ شرکیہ نہیں ہے. اور آپ کے جو ذوالفقار نقشبندی نے حاضر و ناظر پر شرک کا فتویٰ دیا ہے، یہ بالکل بے بنیاد ہے، امت پر ظلم ہے. آپ بلا وجہ امت کو مشرک بناتے ہیں اور ہم پر کہتے ہیں کہ ہم علماء دیوبند کو کافر کہتے ہیں. ہم علماء دیوبند کو کافر کہتے ہیں علماء دیوبند کی گستاخی کی وجہ سے. کتابوں میں گستاخیاں لکھے علماء دیوبند نے، اس وجہ سے اشرف علی، قاسم نانوتوی، رشید گندگوئی اور خلیل امبیٹوی، یہ چاروں کے چاروں کافر ہے. کیوں؟ انہوں نے گستاخی کی ہے کتاب میں. کٹ کر دیا انہوں نے، کٹ کر کے بھاگا. ہاں بتائیے، قد قامت صلاح کے بعد کھڑا ہونا ہے. آپ کچھ دن کے بعد کہے گا کہ ایک رکعت ہونے کے بعد کھڑا ہونا ہے. ہاں، امام ایک رکعت پڑھائے گا، اس کے بعد مقتدی کھڑا ہونا ہے، یا تو پہلے کھڑا ہونا. یعنی ہر بات میں بلا وجہ ہماری مخالفت کرنا ہی کرنا، چاہے صاف صاف عبارت موجود ہو. میں نے 5 کتابوں کا ریفرنس میں نے اکٹھا کیا. پہلی کتاب ہے فتاوی دارالعلوم. فتاوی دارالعلوم کا دیوبندی خود کہہ رہا ہے مستحب و افضل ہے. آپ کہہ رہے ہیں امام کے ساتھ کھڑے ہونا. امام کیوں مستحب افضل کس کے لیے ہیں؟ سب کے لیے ہیں. سب کے لیے. اب کتاب میں لکھا ہے کہ حیا علی الصلاح پر یا حیا علی الفلاح پر کھڑا ہونا مستحب اور افضل ہے. کس کے لیے افضل ہے؟ امام کے لیے بھی، مقتدی کے لیے بھی. تو امام بلا وجہ افضل کے خلاف کھڑا ہوا، مستحب کے خلاف امام بلا وجہ عمل کر رہا ہے، تو مقتدی بھی بلا وجہ سنت کے خلاف، مستحب کے خلاف عمل کرے گا. یہ کیسی بیوقوفی ہے؟ حضرت جیسے ایک جگہ میں نے دیکھا، وہ مطلب امام جو ہے وہ پیچھے کی لائن میں نماز پڑھ رہے تھے، مطلب سیکنڈ صف میں ہے نا، اور وہ ہمیشہ سیکنڈ صف میں ہی پڑھتے ہیں وہ. اور جیسے اقامت کے لیے وہ مؤذن کھڑے ہوتے ہیں تو وہ بھی کھڑے ہو کے آگے آ جاتے ہیں. تو یہ کیسا ہے کرنا ہو کہ سارے مقتدی بھی کھڑے ہو جاتے ہیں؟ کہیں بھی بیٹھا ہو پہلے صف میں یا سیکنڈ صف میں، تو امام مقتدی جب مؤذن جب حیا علی الفلاح کہے گا اسی وقت کھڑا ہو کے آنا چاہیے. پہلے کھڑا ہو کر سامنے آنا یہ بھی بلا وجہ سنت کے خلاف لوگوں کو کھڑا کرنا ہے. اچھا، یہ بھی سنت کے خلاف ہوا ہے نا. ابھی دیکھیے، میں عبارت پورے کتابوں کا عبارت پڑھ کے سنا رہا ہوں. عبارت پڑھ کے سنا رہا ہوں، آپ سنیں غور سے اور دیکھیے اس مسئلے کو اچھی طرح دیکھیے. رکیے ذرا، میں عبارت نکالا ہوں. ایک کتاب ہے در مختار، اور یہ در مختار یہ ہے دیوبندیوں کا شرح. یہ بہت بڑی اچھی کتاب ہے در مختار، اور اس میں یہ دیوبندیوں کا شرح یہ کتاب ہے. چنانچہ ایک شخص مسجد میں داخل ہو، یہاں سے سنیے مسئلہ. ایک شخص مسجد میں داخل ہوا، اس حال میں مسجد میں اس طرح ایک شخص داخل ہوا، اس وقت داخل ہوا جب مؤذن اقامت کہتا ہے. اب جو داخل ہوا مسجد میں، سمجھو مسجد کے دروازے کے پاس کھڑا ہے. ایک شخص مسجد کے دروازے کے پاس پہنچا، ابھی قدم اندر رکھا تو مؤذن اقامت دینا شروع کیا. تو وہ شخص چل کر پہلی صف میں نہیں آئے گا. ابھی جب اقامت شروع ہوئی تو وہ کھڑا شخص جو آ رہا ہے مسجد میں، وہ فوراً بیٹھ جائے. امام کے کھڑے ہونے تک اپنی جائے نماز پر، امام کے اپنی جائے نماز پر کھڑے ہونے تک وہ شخص بیٹھا رہے. پھر جب حیا علی الفلاح کہی جائے تب نماز میں کھڑا ہو نماز کے لیے. اب بتائیں کتنے صاف لفظوں میں بتایا گیا. خود دیوبندیوں کا ترجمہ ہے، یہ در مختار عربی کتاب ہے، اس کا ترجمہ ہے. اس میں لکھا گیا کہ ایک شخص مسجد میں داخل ہوا اور اس وقت مؤذن اقامت دینا شروع کر دیا تو اسی وقت اسی جگہ بیٹھ جائے. اب اقامت ہو رہی ہے، اب بیٹھنا پھر کھڑے ہونا، کہیں کو کھڑے ہی رہ جائے تو وہ سنت کے خلاف ہے. بتایا کہ اسی وقت بیٹھ جائے اور پھر اور پھر حیا علی الفلاح کے وقت اور امام جب مصلی پر کھڑے ہو جائے تب یہ شخص بھی کھڑا ہو. تو جیسے میں نے آپ کو بتایا حضرت، وہ امام اگر ویسے ہی ہر بار ہر نماز میں ویسا ہی کرتے ہیں کہ سیکنڈ میں بیٹھ جاتے ہیں اور جیسے ہی اقامت ہوتی ہے چالو ہوتی ہے ویسے ہی کھڑے ہو کے اور مصلی پہ آ جاتے ہیں، تو ان کا یہ کرنا صحیح ہے یا غلط ہے؟ حیا علی الفلاح پر کھڑے ہونے کے خلاف کرنے کا بہانہ ہے.
ना। अच्छा। वो कहते हैं पीछे खड़े रहो, पीछे बैठे रहो, और इकामत शुरू होते ही खड़े होके सामने की तरफ आते रहो। क्यों सामने की तरफ? पहले ही आके सामने बैठने में क्या हर्ज है? अच्छा जी। पहले आके सामने सब में मुसल्ले पे, मैं जाके सामने मुसल्ले पे बैठ जाता हूँ। जब मुअज्जिन इकामत देते हैं, हय्या अलल फलाह कहते हैं, उस वक्त मैं खड़ा होता हूँ। मुक्तदी भी उसी वक्त खड़ा होते हैं। तो इमाम बिला वजह दो सब पीछे जाके बैठे रहना और फिर शुरू में ही खड़ा होना, हय्या अलल सलाह से पहले ही खड़ा होना, ये सुन्नत के खिलाफ है। अच्छा। और एक किताब है बुखारी शरीफ, बुखारी शरीफ में लिखा हुआ है, जब तक मुझे ना देखो खड़ा मत होना। ये है बुखारी शरीफ, बुखारी शरीफ हदीस नंबर 3550। 3550 बुखारी शरीफ। इसमें लिखा हुआ है, हजरत अबू कतादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब नमाज के लिए इकामत कही जाए तो खड़े मत होना जब तक मुझे ना देखो। यानी पहले सहाबा पहले खड़े होते थे, तभी तो हुजूर ने मना किया। कोई अगर खड़े पहले नहीं होते थे, सब बैठे ही थे, तो हुजूर ने मना नहीं किया, मना नहीं करते। तो सहाबा इकराम सोच रहे थे कि नमाज में अभी इकामत होने वाला है, 1 मिनट, क्यों बैठना, खड़े ही रहो। तो इसे खड़े होने को अल्लाह के नबी ने पसंद नहीं फरमाया। फिर हुजूर ने फरमाया कि बैठ जाओ, सारे लोग बैठे रहो, जब तक मुझे ना देखो खड़ा मत होना। अब देवबंदियों की पूरा पत्ता साफ कर दिया इस हदीस से कि कोई भी आकर खड़े रहना, या फिर इमाम पहले ही खड़े होकर इंतजार करना, या फिर इमाम जो है इकामत शुरू होते ही खड़े होना और इमाम को देखकर मुक्तदी भी खड़े हो जाना। हुजूर जब बाद में आते थे और हय्या अलस सलाह पर हुजूर तशरीफ लाते थे और हुजूर को देखकर सहाबा खड़े होते थे, तो हुजूर की ताज़ीम हुई कि हुजूर को देखकर खड़ा होना। और देवबंदी के धर्म में किसी को देखकर खड़े होना ये सुन्नत के खिलाफ है, ये हराम है, माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। अच्छा। तो अब किसी को देखकर खड़ा होना जब हराम इन लोगों ने नई शरीयत बनाया, तो अब इस नई शरीयत को अगर इस हदीस से टकराव होगा तो लोग हदीस देखकर तो देवबंदियों की असलियत मालूम कर लेगा कि देवबंदी देखो खिलाफ शरा और हदीस के खिलाफ अपना कानून बनाया। इस वजह से हदीस के खिलाफ बिला वजह बहानाबाजी करते हैं देवबंदी। और ये मुअत्ता इमाम मोहम्मद बहुत मुअतबर किताब है, देवबंदी में भी और हमारे में भी। इसमें लिखा हुआ है, यंबगी लिल कौमी, यानी कौम से सब मुराद है। कौम कहते हैं पूरा मुक्तदा और मुक्तदी, यानी इमाम और मुक्तदी सब मिला के इमाम भी उसमें इंक्लूड है, इमाम भी इंक्लूड है उसमें ना। हाँ, इमाम और मुक्तदी सब शामिल है। कौम का मतलब होता है कौम का रहनुमा और कौम सब शामिल है। तो इसमें लिखा हुआ है, यंबगी लिल कौमी इज़ा क़ाल अल मुअज़्ज़िनु हय्या अलल फलाह। इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाते हैं, क़ाल मुहम्मदुन यंबगी लिल कौमी इज़ा क़ाल अल मुअज़्ज़िनु हय्या अलल फलाह अन यक़ूमू इलस सलाह, कि मुअज़्ज़िन जब हय्या अलल फलाह कहे तो कौम के लिए, तो कौम में इमाम भी तो शामिल है। तो इमाम अगर पहले खड़ा हो रहा है तो इमाम भी गलत कर रहा है। हय्या अलल फलाह पर खड़ा होने का यहाँ ताकीद से बयान किया गया, हुक्म है। कहते हैं पहले सब सीधा होगा, अब पहले सब सीधा होगा तो यहाँ तो हदीस से अल्फाज नहीं है ना, हुक्म नहीं है। हुक्म नहीं है कि तुम हय्या अलल सलाह से पहले ही खड़ा होकर सब सीधा करो। हय्या अलल फलाह पर खड़े हो, इस हुक्म को बिला वजह तरक नहीं करना चाहिए। तो हजरत जैसे वो इमाम खुद को सुन्नी कहते हैं और फिर भी खड़े हो जाते हैं पहले, तो अगर तो क्या उनके खिलाफ बैठे रहें या खड़े हो जाए, क्या करें? वो शायद बदअकीदा होगा और बहानाबाजी करके सुन्नियों को गुमराह कर रहा होगा, सुन्नी कहकर। उसके अकीदे का जायजा ले, फिर हो सकता है वो बदअकीदा निकले, क्योंकि सुन्नी बिला वजह किसी भी सुन्नत के खिलाफ, मुस्तहब अमल के खिलाफ एलानिया, और खास करके उलमा एलानिया सुन्नत के खिलाफ हमारे उलमा नहीं करते।
وہ اس کا جواب وہ یہ دیتے ہیں کہ یہ کمیٹی دیوبندی کی کمیٹی ہے، تو اس لیے جو ہے تھوڑا بہت رکھنا پڑتا ہے۔ تھوڑا بہت کیا کمیٹی والے بولے تم شروع میں ہی کھڑے ہو، وہ تو اپنی مرضی سے کھڑا ہو رہا ہے۔ کمیٹی والے تو اتنا چاہے دیوبندی کی کمیٹی ہو، اگر بریلوی امام رکھا گیا ہے تو امام ہوتا ہے، مختار ہوتا ہے۔ جب اتنا غلامی کر رہا ہے تو اس سے ایسا غلامی کر کے امامت کرنا جائز نہیں۔ اپنا امام بھی ہو، اپنے عقیدے کا امام بھی ہو، پھر بھی جائز نہیں ہے۔ اچھا، تو کمیٹی کو تو بتا سکتا ہے۔ یہ ساری حدیثیں جب بتائیں گے، میں اچھے ایک دم پکا دیوبندیوں کو بھی میں نے حدیث دکھا کے مجبور کیا میں نے کہ بھائی حی علی الصلاۃ پر کھڑا ہونا، تم بھی ایک بھی حدیث دکھاؤ، پھر ہم کھڑے ہو جائیں گے۔ حدیث دکھاؤ، ایک بھی تم فتویٰ دکھاؤ، کسی بھی کتاب میں دکھاؤ شروع میں کھڑا ہونا بہتر ہے، تو ہم بہتر پر عمل کریں گے۔ جب فتاوی قاسمیہ میں ہے، قاسم نانوتوی کا فتویٰ ہے، فتاوی دارالعلوم میں ہے، پھر در مختار میں ہے، موطا امام محمد میں ہے، قدوری میں ہے، فتاوی عالمگیری میں ہے، اور بخاری شریف شرح بخاری، عمدۃ القاری اور بہت سارے دیگر کتابوں میں بھی موجود ہے کہ حی علی الصلاۃ پر یا حی علی الفلاح پر کھڑا ہونا ہے۔ ہلو، السلام جی۔ جی مولانا زبیر صاحب بول رہے ہیں، زبیر تھانوی صاحب، مفتی؟ جی حضرت، جی حضرت۔ اچھا مفتی صاحب، ایک ضروری مسئلہ پوچھنا تھا۔ جی حضرت۔ اچھا تھانوی صاحب یہ بتائیے، دیوبندیوں کے پیچھے نماز ہوتی ہے؟ جی، بریلویوں کے پیچھے نماز ہوتی ہے؟ آپ کون بات کر رہے ہو؟ میں جلال الدین بات کر رہا ہوں، مجھے ذرا جاننا تھا بریلویوں کے پیچھے نماز ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے، کیونکہ بعض دیوبندی علماء کہتے ہیں بریلویوں کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، مشرک ہے، کافر ہے۔ تو آپ بتائیے آپ کیا کہتے ہیں، ذرا آپ کے تاثرات لوگوں میں شیئر کریں گے، لوگوں کو صحیح پیغام جائے گا۔ بریلوی یعنی کس ٹائپ کے بریلوی؟ یعنی کہ بریلوی بھی تو بہت سارے ہیں۔ بریلوی سارے ایک ہی ٹائپ کے ہوتے ہیں جو اعلیٰ حضرت کو مانتے ہیں۔ اب اعلیٰ حضرت کا عقیدہ غلط ہوگا تو بریلوی غلط ہوں گے، اور اعلیٰ حضرت کا عقیدہ صحیح ہوگا تو بریلوی صحیح ہوں گے۔ اعلیٰ حضرت کو ماننے والے بریلوی ہیں۔ بریلی کا مطلب، بریلوی مطلب ہے بریلی کے مولانا کو ماننے والے۔ اب جو بریلی کے مولانا کو نہیں مانتے وہ تو بریلوی نہیں ہوتے، جی جی کوئی جی اور ہوگا۔ تو آپ بتائیے بریلوی کا عقیدہ کیسا ہے، اعلیٰ حضرت کا عقیدہ کیسا ہے، آپ کو اگر علم میں ہے تو بتائیے۔ جی، میں ابھی گھر پہنچ کے بتا رہا ہوں آپ کو، 1 منٹ رک جاؤ، میں گھر پہنچ جاؤں راستے۔ ٹھیک ہے، ابھی بتا رہا، ابھی کر رہا ہوں۔ جی جی جی، لائن پہ ہی رہیے، بتا دیجئے۔ الدین بھائی ہاں دیکھو، بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آدمی نماز پڑھتا ہے تو اتفاق سے ایسا ہوتا ہے، کوئی بریلوی حضرت ہوتے ہیں نماز پڑھانے والے، تو اس میں 2 صورت ہوتی ہے۔ ایک صورت تو یہ ہوتی ہے کہ اگر ان امام صاحب کا عقیدہ شرکیہ نہ ہو، ٹھیک ہے، شرکیہ عقیدہ نہ ہو تو ان کے پیچھے نماز پڑھنے کی گنجائش ہے، اور اگر ان کا عقیدہ شرکیہ ہے تو پھر ان کے پیچھے نماز پڑھنے کی گنجائش نہیں ہوگی۔ اچھا، شرکیہ کا مثال، عقیدہ شرکیہ، کوئی بھی مسلمان کیا ہے، شرک کیسا کرتا ہے، بت پرستی کرتا ہے یا پھر کیسا کچھ عقیدے میں بسا شرکیہ اوقات کچھ؟ ایسا ہوتا ہے، جیسا یہ ہوتا ہے کہ بھائی قبر سے مانگنا، قبر کو سجدہ کرنا وغیرہ، یہ اسی طرح کہنا کہ بھائی ہمیں یہ قبر کے توسط سے ہی ملے گا، حضرت کے توسط سے ہی ہمیں ملے گا، یعنی اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک کر دینا کسی معاملے میں، اللہ تعالیٰ کی ذات یا صفات میں کسی چیز میں اگر شریک کر رہے حضرت ہیں بیک تو گراؤنڈ میں بہت آوازیں آ رہی ہے، ذرا خاموش کرائے، جب گھر پہنچ گئے تو خاموش کرائے تھوڑا آس پاس والے کو۔ جی حضرت، حضرت یہ جو آپ بتائے ہیں، آپ کو تھانوی ہے اور تھانہ بھون کے رہنے والے ہوں گے آپ، اور اشرف علی تھانوی صاحب کو اچھی طرح جانتے ہیں۔ خود اشرف، جو آپ نے شرکیہ کہا، اس حساب سے تو خود اشرف علی تھانوی سب مشرک ہوتے ہیں۔ جی، اس حساب سے آپ جس عقیدہ کو شرکیہ کہہ رہے ہیں، یہ عقیدہ خود اشرف علی تھانوی کا تھا۔ کتاب میں بھیج رہا ہوں کہ یہ کتاب میں لکھا ہوا ہے، فقیر مرتا نہیں، فقیر مرنے کے بعد بھی وہی مدد کرے گا جو زندگی میں مدد کرتے تھے۔ ایک کتاب یہ تھانوی کا امداد السلوک کتاب ہے، اس میں لکھا ہوا ہے، اور ایک کتاب ہے امداد المشتاق الی اشرف الاخلاق، اس میں حضرت تھانوی صاحب کہتے ہیں کہ ایک مرد صالح کے قبر کے پاس جا کر ان کے مرید نے کہا کہ مجھے کچھ عطا کیجئے، میں بہت محتاج ہوں۔
تو قبر سے آواز آئی کہ روزانہ 2 آنے میرے قبر سے ملا کرے گا، لے کے جانا۔ تو اس صاحب سے تھانوی کہتے ہیں مجھے ملاقات ہوئی ان سے، وہ کہتے ہیں کہ میرا وظیفہ تو یہیں سے مقرر ہے۔ تو تھانوی جب واقعہ نقل کیے ہیں تو، اور یہ اصول ہے اگر کوئی کفریہ شرکیہ واقعہ نقل کرتے ہیں، کوئی آپ عالم ہیں مفتی ہیں آپ جانتے ہیں، کوئی شرکیہ واقعہ نقل کرتے ہیں تو اس کو نوٹ میں اس کا رد بھی لکھ دیا جاتا ہے، ہاں، کہ یہ شرکی عقیدہ ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایک دو نہیں، ایسے میں بے شمار عقیدہ دیوبندی علماء کا میں دکھا سکتا ہوں کہ قبر والے سے مانگ رہے، قبر والے مدد کر رہے، یہاں تک کہ انسانی شکل میں اور ایک دم جسم کے ساتھ قبر سے اٹھ کے آ کر دارالعلوم دیوبند میں صلح کرا کے جاتے ہیں۔ تو یہ کیا ممکن ہے؟ جی ایسا ممکن ہے؟ دیکھو حضرت، بات تو یہ ہے کہ کسی کو کافر بنانا، کسی کو مشرک بنانا، اور دوسری بات میں اتنا تگڑا بھی عالم یا مفتی نہیں ہوں کہ جو میں آپ سے مناظرہ کر سکوں یا نہیں، میں تو بالکل چھوٹا، ایک دم ہمارے بریلویوں میں میں بہت چھوٹا، یعنی سمجھیے بریلوی کے آخری درجے کا جو مولوی ہوتا ہے ویسا میں ہوں۔ آپ تو مفتی ہیں، میں مفتی بھی نہیں ہوں۔ تو آپ جو شرک، دیکھیے شرک کہنے کے لیے بہت زیادہ تحقیق کی ضرورت ہے۔ کوئی بھی بریلوی عالم کا، میں نے پوچھا بریلوی کے بارے میں، تو بریلویوں کے بارے میں پہلے تو بدگمانی ہے آپ کا کہ بریلویوں کا عقیدہ شرکیہ ہوتا ہے، اور جس عقیدہ کو آپ شرکیہ کہہ رہے ہیں وہ آپ اپنے اکابر، آپ خود تھانوی، تھانہ بھون میں رہنے والے، آپ کا نام تھانوی ہے تو آپ کو اپنے نام کا لحاظ رکھنا چاہیے کہ آپ جس عقیدہ کو شرکیہ کہہ رہے ہیں، آپ خود اشرف علی تھانوی کو بھی آپ مشرک بنا رہے ہیں۔ ایک دو کتاب نہیں، میں علماء دیوبند کی 10 کتابیں آدمی میں بھیج سکتا ہوں جس میں یہی عقیدہ دیوبندیوں کا ہے۔ ایک بات سنیں حضرت، دیکھو میں تو آپ سے مناظرہ نہیں کر رہا ہوں، آپ نے مسئلہ معلوم کیا تو مسئلہ تو غلط بتایا آپ نے، جب مسئلہ معلوم نہ ہو تو اس کو تحقیق کر کے کتاب دیکھ کر بتایا جاتا ہے۔ اور تو آپ نے کہا بریلوی شرک کرتے ہیں، میں چیلنج سے کہتا ہوں بریلوی کا ایک بھی عقیدہ آپ شرکیہ نہیں دکھا سکتے، ایک بھی عقیدہ۔ ایک بات بتاؤ حضرت، میں نے کب کہا کہ بریلوی شرک کرتے؟ میں نے تو بولے نا امام کا عقیدہ، میں پوچھا بریلوی، سوال کے مطابق جواب ہوتا ہے نا نہیں۔ ایک بات حضرت، دیکھو میں نے یہ نہیں کہا کہ جواب سوال کے مطابق ہوتا ہے۔ آپ کو میں نے پوچھا تھا، سنیے اطمینان سے حضرت، جلد بازی کرنے کی ضرورت نہیں، میں آپ کی اصلاح کے لیے میں نے کال کیا، کیونکہ ایک دیوبندی کے اندر اس طرح غلط فہمی ہے، بریلویوں کو بلا وجہ مشرک کہہ کے امت میں انتشار پیدا کیا جا رہا ہے۔ میں نے تو بالکل مشرک نہیں کہا بھائی، جس کا عقیدہ امام جو عالم ہے۔ ایک بات تو سنو، دیکھو میں آپ سے بحث نہیں کر رہا ہوں، اور دوسری بات اور میں آپ سے بحث بھی نہیں کروں گا، بلکہ اگر آپ یہ کہیں میں نے غلط کہا تو میں اپنی غلطی کی معافی مانگ کر آپ سے رخصت ہوتا ہوں۔ تو یہ جو آپ معافی مانگیں گے شرکی غیر جو شرک نہیں اس کو شرک کہے، سنیے نا حضرت مفتی صاحب، مفتی زبیر صاحب سنیے نا ذرا، اتنا جلدی آپ کی اصلاح ہوئی، میں بھی اللہ کے پاس شکر ادا کرتا ہوں کہ میرے ذریعہ سے ایک عالم کا اصلاح ہوا، ایک مفتی صاحب کی اصلاح ہوئی۔ دیکھیے کتنے بڑے مفتی، دیکھیے شرکی عقیدہ نہیں ہے، قبر سے مدد مانگنا شرکی عقیدہ نہیں ہے، کیونکہ قرآن میں اللہ فرماتا ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا۔ اس میں تفسیر نصفی میں ہے، اس آیات کے تفسیر میں، تفسیر نصفی میں ہے جو آپ کے نزدیک بھی معتبر ہے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے 3 روز کے بعد ایک دیہاتی شخص قبر اطہار کے پاس آ کر کہنے لگے کہ یا رسول اللہ فرماتا ہے کہ اگر میں گناہ کروں تو آپ کے بارگاہ میں اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے آپ کے بارگاہ میں آؤں، یا رسول اللہ میں آپ کے پاس آیا ہوں۔ تو اہل حدیث والے کہتے ہیں زندگی میں تو حضور سے وسیلہ لیا جا سکتا ہے، وفات کے بعد وسیلہ یا استعانت یا استمداد نہیں ہو سکتا۔ تو تفسیر نصفی میں ہے وفات کے 3 روز کے بعد وہ شخص جا کر قبر اطہار کے پاس گڑ گڑانے لگا اور کہنے لگا یا رسول اللہ میری بخشش کروا دیجئے۔ تو قبر سے آواز آئی اے میری امتی، اللہ نے تجھے بخش دیا۔ تو وسیلہ حضور سے مانگنا، بخشش مانگنا یا کوئی اور چیز مانگنا، امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی فرمایا کہ قبر سے ایک شخص جا کر کہا کہ یا رسول اللہ میں آپ کا مہمان ہوں، میں بھوکا ہوں، تو اسی وقت فوراً اس کو اونگ آئی، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نے فرمایا اس کو ایک روٹی دے دو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روٹی دی اور آدھی روٹی کھائے اور آدھی روٹی ہاتھ میں تھا، اس بیدار ہونے کے بعد دیکھے آدھی روٹی ہاتھ میں ہے۔ یہ امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، اور یہ تبلیغ جماعت کی اصول،
ये फजाइल अमल में भी लिखे हुए हैं। कब्र से तो मदद करते हैं, कब्र वाले मदद करते हैं, मदद कर सकते हैं, अंबिया औलिया मदद करते हैं, ये हर किताब से साबित हुई, ये शिरकिया बिल्कुल नहीं है। तो अकीदा तो आप मुफ्ती है या छोटे मुफ्ती है या बड़े मुफ्ती है, अकीदे की इस्लाह आपके लिए भी जरूरी है। कोई चीज शिरक नहीं है उसको शिरक कहेंगे तो भी आपके लिए गुमराही है, और अगर कोई शिरक है फिर आप उसको शिरक मान नहीं रहे तो वो भी गुमराही है। हजरत मैं आपके पास एक मुफ्ती साहब का नंबर सेंड करूंगा, आप इनसे बात कर लो, मुझे तो इन चीजों के बारे में कुछ तो मुफ्ती एक काम कीजिए हजरत, असल बात यह है ना, जो बड़े मुफ्ती होते हैं ना वो और ज्यादा बरेलवियों से नफरत करते हैं और बात भी नहीं करते, फरार इख्तियार करते हैं। बड़े का नहीं देने का नंबर यही है, बड़े हो छोटे हो हर किसी को तो अपने अकीदे की इस्लाह करनी है ना। मदरसे में जो आपने 10-12 साल पर तालीम हासिल किया है, हम तो हजरत हमने तालीम तुलीम, हम तो कारोबारी आदमी है हजरत, हम तो कारोबारी आदमी हैं, हमें तो इन चीजों की ज्यादा नॉलेज नहीं है। जब आलिम होके मुफ्ती भी हुए हैं हजरत, सुनिए, हम तो उम्मत की इस्लाह तो खुद की इस्लाह भी करनी है, उम्मत की भी इस्लाह करनी है। मुफ्ती होकर अगर कारोबार से लग जाएंगे, दीन से दूर हो जाएंगे तो फिर उम्मत का इस्लाह कौन करेगा? आज ही आप हमारे लिए दुआ कर दीजिए, इस्लाह की दुआ कर दीजिए। तो ये दूरी, उम्मत दूर, एक दूसरे से दूर होकर गलत फहमी का शिकार होकर आज उम्मत इतने ज्यादा उम्मत तनज़्ज़ुली का शिकार हो चुके हैं, गैर जो है हमें हर तरह से हमें हमारे दीन और इस्लाम को मिटाने पर तुले हुए हैं, और हम हैं कि बिला वजह जो शिरक नहीं है उसको शिरक कह रहे हैं, और ज्यादा गलत फहमी का गलती हो गई। इसे इस्लाह फरमा दीजिएगा, बहुत मेहरबानी होगी, और उम्मत को करीब करने की कोशिश करें। ठीक है, जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाह। नंबर दीजिएगा हजरत जरूर।